सब्सक्राइब कीजिए ISSB डिफेंडर्स को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके मेरा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my channel ISSB Defenders. Today my topic is advertisement of Provost Aero Trades in Pakistan Air Force. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एरो ट्रेड्स की जो एडवर्टाइजमेंट पेज आता है PF में तो उसके बारे में डिस्कस करूँगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे ये PF एरो ट्रेड्स के लिए एडवर्टाइजमेंट पेज आता है, ठीक है। सबसे पहले इसको मैं जूम कर लेता हूँ, ठीक है। पाकिस्तान एयरफोर्स में बहैसियत एरो ट्रेड्स PF DI प्रोवोस्ट और GC शमूलियत इख्तियार करें, ठीक है। सबसे पहले इस एडवर्टाइजमेंट पेज में ब्रांचेस को कैटेगराइज किया गया। सबसे पहली जो ब्रांच है वो एरो ट्रेड है, सेकंड में PF एंड DI है, थर्ड पे प्रोवोस्ट ट्रेड है, ठीक है, और लास्ट में GC है, ठीक है। सबसे पहले मैं डिस्कस करूँगा एरो ट्रेड्स के बारे में। एरो ट्रेड में जो है नेशनलिटी पाकिस्तानी होनी चाहिए, मैरिटल स्टेटस मतलब गैर शादीशुदा अनमैरिड होना चाहिए, ठीक है। और इसके लिए जो उम्र और इसके लिए जो एज क्राइटेरिया वो 15.5 से 20 साल होनी चाहिए आपकी उम्र, ठीक है। 14 जून 2021 तक आपकी जो एज है वो 14 जून 2021 तक 20 साल होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपकी जो हाइट है वो 163 सेंटीमीटर मतलब 5 फुट 4 इंच से ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। तभी आप एलिजिबल होंगे एरो ट्रेड्स ब्रांच के लिए, ठीक है। उसके बाद है क्वालिफ़िकेशन क्या है, तालीमी काबिलियत। आपकी जो क्वालिफ़िकेशन है वो मैट्रिक होनी चाहिए, साइंस में होनी चाहिए, 60% मार्क्स से आपने मैट्रिक पास किया होना चाहिए, ठीक है। उसमें जो आपके सब्जेक्ट में फ़िज़िक्स होने चाहिए, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, जिनमें कम से कम 33% नंबरों के साथ आप लोग इन तीनों सब्जेक्ट्स में 33% या उससे ज़्यादा मार्क्स के साथ पास किए होने चाहिए। और इंग्लिश में जो है वो 150 ओवरऑल जो है 9 और मैट्रिक में आपके 150 में से 70 मार्क्स होने चाहिए, जो कि 47% नंबर बनते हैं, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश की बात की गई। ये था क्राइटेरिया पाकिस्तान एयरफोर्स में हैज़ा एरो ट्रेड्स अप्लाई करने का, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं जी सेकंड ब्रांच पे PF एंड DI। अब इस ब्रांच के लिए क्या है, आपकी नेशनलिटी पाकिस्तानी होनी चाहिए, ठीक है। मैरिटल स्टेटस जो गैर शादीशुदा होना चाहिए। लेकिन इसमें जो है ऊपर एरो ट्रेड्स में 15.5 था, लेकिन इस वाली ब्रांच के लिए 16.5 से 22 साल होनी चाहिए आपकी एज, ठीक है। और 14 जून 2021 तक होनी चाहिए, ठीक है। आपकी जो हाइट है वो 176 सेंटीमीटर से ज़्यादा होनी चाहिए इस ब्रांच के लिए, ठीक है। और उसके बाद आगे जो है वो आई साइट का दिया हुआ है, आपकी जो नज़र है वो 6/6 होनी चाहिए अगर आप इस ब्रांच में अप्लाई करना चाहते हैं। अब इधर इसकी क्वालिफ़िकेशन का क्राइटेरिया क्या है, तालीमी काबिलियत। मैट्रिक साइंस में आपकी क्वालिफ़िकेशन मैट्रिक होनी चाहिए, साइंस में 60% मार्क्स के साथ पास किया होना चाहिए, जिस तरह एरो ट्रेड्स का था इसी तरह इसी का भी वही क्राइटेरिया, ठीक है। और इसमें जो सब्जेक्ट्स हैं फ़िज़िक्स केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स 33% नंबरों के साथ पास किए होने चाहिए, और यही क्राइटेरिया एरो ट्रेड्स में भी मैंने आपको पहले बताया। उसके बाद इंग्लिश में आ जाते हैं जी। इंग्लिश में आपके 150 से 70 मार्क्स होने चाहिए, जो 47% मार्क्स बनते हैं सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश के। क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया दोनों का सेम है, एरो ट्रेड्स में भी और PF एंड DI में। उसके बाद आ जाते हैं जी थर्ड पे जो है वो प्रोवोस्ट ट्रेड के लिए। थर्ड जो ब्रांच है वो प्रोवोस्ट ट्रेड है। अब उसका क्या क्राइटेरिया देखें, नेशनलिटी पाकिस्तानी होनी चाहिए, गैर शादीशुदा होना चाहिए, और जो इसमें एज क्राइटेरिया वो 17.5 से 22 साल होनी चाहिए आपकी एज, ठीक है। उसमें जो हाइट है 175 सेंटीमीटर से अबव होनी चाहिए, और आपकी जो आई साइट है वो 6/6 होनी चाहिए, ठीक है। इस ब्रांच के लिए आपकी जो क्वालिफ़िकेशन है वो मैट्रिक 55 नंबरों से पास होनी चाहिए, ठीक है। जिसमें इंग्लिश में 150 में से 68 मार्क्स होने चाहिए, जो बनते हैं 45%, ठीक है। उसके बाद आते हैं जी नेक्स्ट ब्रांच पे। नेक्स्ट जो ब्रांच है वो है GC। अब यहाँ पे जो इसका क्राइटेरिया आपकी नेशनलिटी क्या पाकिस्तानी होनी चाहिए, ठीक है, और गैर शादीशुदा होना चाहिए, और जो आपकी एज है वो 17.5 से 22 साल होनी चाहिए 14 जून 2021 तक।
اب اس برانچ کے لیے جو آپ کی ہائٹ ہے وہ 175 سینٹی میٹر سے ابو ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، اور آپ کی جو آئی سائٹ ہے وہ 6x6 ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب اسی برانچ کے لیے آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہونی چاہیے؟ آپ کی جو کوالیفیکیشن وہ میٹرک سائنس ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، جس میں 50% نمبروں کے ساتھ آپ نے پاس کیا ہونا چاہیے، اور انگلش میں جو ہے 150 میں سے 68 مارکس ہونے چاہیے، جو 45% بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا ان 4 برانچوں کا کرائیٹیریا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگر آپ میں سے کوئی گاؤں دیہات سے ہے تو وہ ان کو ریڈ کر لے، ٹھیک ہے۔ ان کے لیے کیا ہے، ریلیکسیشن ہوگی۔ یہ پورشن ان لوگوں کے لیے جو گاؤں دیہات سے تعلق رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، جس میں پنجاب صوبہ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، سندھ ہے، KPK ہے، آزاد کشمیر سے لوگ جو تعلق رکھتے ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے یہ پورشن ہے، ٹھیک ہے، جس میں آپ کو بتا دیتا ہوں امیدوار جنہوں نے ابھی ان لوگوں کے لیے کرائیٹیریا ہے جن کے لیے یہاں پہ میں نے ابھی مینشنز کیا تھا، پنجاب سے ہوں، سندھ سے ہوں، یا KPK سے ہوں، یا آزاد کشمیر سے ہوں، تو ان لوگوں کے لیے جو کرائیٹیریا وہ میٹرک سائنس کی ہونی چاہیے 50% نمبروں کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ ایک پورشن ہے، ٹھیک ہے، جس میں KPK گلگت بلتستان اور بلوچستان کے لوگوں کے لیے یہ کوٹا رکھا گیا، ٹھیک ہے۔ جو لوگ KPK سے ہیں، گلگت بلتستان سے ہیں اور بلوچستان سے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو کرائیٹیریا وہ 40% مارکس ہونے چاہیے میٹرک میں، ٹھیک ہے، اور اس میں جو انگلش 150 میں سے 50 مارکس سیکیور کیے ہونے چاہیے، ٹھیک ہے، جو بنتے ہیں 33%، ٹھیک ہے۔ تو ان کے لیے یہ کرائیٹیریا تھا۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں سلیکشن پروسیجر، مطلب سلیکشن کا کیا طریقہ کار ہوگا۔ اب سلیکشن سینٹرز میں جو ہے وہ آپ کا سب سے پہلے انیشیل ٹیسٹ ہوگا، جس میں کیا انٹیلیجنس ٹیسٹ آئے گا، ٹھیک ہے، آپ کا انگلش بھی ہوگی، فزکس بھی ہوگا، اور میتھمیٹکس سبجیکٹس کے ٹیسٹ ہوں گے۔ اس کے بعد آپ کا پرسنالٹی ٹیسٹ ہوگا، ٹھیک ہے، پھر انٹرویو ہوگا، اور پھر آپ کا جو ہے انیشیل میڈیکل لیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس سلیکشن کرائیٹیریا میں، سلیکشن کے طریقہ کار میں یہ آپ کو بتایا گیا۔ اس کے بعد انیشیل ٹیسٹ پاس کرنے کے بعد آپ کا جو ہے وہ میرٹ بنایا جائے گا، اور فائنل سلیکشن جو ہے وہ ایئر ہیڈ کوارٹر کرے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے میرٹ کی بنیاد پر منتخب ایئر مین کو تربیت کے لیے کوہاٹ بھیجا جائے گا۔ اگر ایئر مین برانچ کے لیے مطلب ایرو ٹریڈ کے لیے اپلائی کریں تو آپ کو کیا ہے، کوہاٹ میں بھیجا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ یہاں پہ نااہلیت کا پورشن بتایا گیا۔ اب اس پورشن کے اندر کیا بتایا گیا ہے، اگر آپ ایئر مین کے لیے 3 دفعہ اپلائی کر چکے ہیں تو آپ چوتھی دفعہ اپلائی نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے اسی بیچ کو رجسٹرڈ کیا ہے مختلف سلیکشن سینٹرز کے حوالے سے تو آپ اس انٹری کے لیے اپلیکیبل نہیں ہیں۔ اس کے بعد کسی بھی سرکاری ملازمت سے برطرف شدہ اگر ڈسپلن ایشو ہے اور گورنمنٹ سے اگر آپ کو ڈسچارج کیا گیا ہے تو آپ اس انٹری کے لیے اپلیکیبل نہیں ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ جو پورشن ہے مدت ملازمت، ٹھیک ہے، تنخواہ اور مراعات دیگر سہولیات اور ترقی کے مواقع۔ اب اس میں اگر آپ سلیکٹ ہو جاتے ہیں تو آنے والے فیوچر پراسپیکٹس کے بارے میں بتایا گیا کہ آپ کا میڈیکل فری ہوگا، ٹھیک ہے، فضائیہ میں آپ کو کیا گھر دے دیا جائے گا، ٹھیک ہے، فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے رعایتی سفری سہولیات، ٹھیک ہے، اعلیٰ تعلیمی اداروں میں بچوں کی تعلیم کے لیے خصوصی رعایت ہوگی، ریل اور ہوائی سفر کی 50% رعایتی سہولت ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے اگر آپ رجسٹریشن کے لیے سلیکشن سینٹر جاتے ہیں تو یہاں پہ سلیکشن سینٹر کی ٹائمنگ دی ہوئی صبح 8 سے 2:30 بجے تک، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں آن لائن رجسٹریشن۔ اب اس بیچ کی جو رجسٹریشن ہے وہ 4 جنوری 2021 سے لے کے 13 جنوری 2021 تک ہے، ٹھیک ہے، جسے آپ آن لائن مطلب کمپیوٹر سے آپ اس ٹیسٹ کی رجسٹریشن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور انشاءاللہ میری نیکسٹ ویڈیو میں میں آپ کو آن لائن رجسٹریشن کیسے کرتے ہیں انشاءاللہ وہ میں نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں جی تھوڑا سا نیچے۔ اب نیچے جو ہے وہ سلیکشن سینٹر کی ڈیٹیلز دی ہوئی ہیں، PAF سلیکشن سینٹر، پاکستان ایئر فورس سلیکشن سینٹرز کی ڈیٹیل دی ہوئی ہیں۔ اگر آپ کی کسی بھی قسم کی کیوری ہے تو آپ ان نمبرز پہ بآسانی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک۔ تو یہ تھی دوستوں پاکستان ایئر فورس میں ایرو ٹریڈ اور پروووسٹ کی جو ایڈورٹائزمنٹ پیج ہے جو میں نے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈیٹیل میں ڈسکس کی۔ امید کرتا ہوں آپ کو اچھے طریقے سے ایڈورٹائزمنٹ پیج سمجھ میں آ گیا ہوگا۔
اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو آپ میری ویڈیوز کو لائک کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. تھینک یو.